سب ان کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ یعنی خاتون جنت پہ لاکھوں سلام۔ بابا علی اور ماں سیدہ، جن کا بابا علی اور ماں سیدہ حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام۔ غوث اعظم امام مصطفیٰ بنو کا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام۔ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام۔ مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ آمین۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات والحياة وبعد الموت، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمنور دافع البلاء والوباء والقهر. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الحي القيوم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم استرنا بسترك الجليل. اللهم استرنا بسترك الجليل. اللهم استرنا بسترك الجليل. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. إلهي بحق بني فاطمة وبقولهما بني فاطمة والدعوة منو دست دامانی منو دست دامانی چی وسبت کنرسال تمام علیک السلام یا نبی السلام علیک السلام یا نبی السلام واسطہ آل ابا کا حضرت فاطمہ کا اور شہید کربلا کا غم نہ ہو روز جزا کا غم نہ ہو روز جزا کا خدا آباد رکھے سلسلہ یہ تیری نسبت کا
वगरना हम भरी दुनिया में पहचाने कहाँ जाते हैं। नसीब अच्छा हुआ घर मिल गया इनका हमें, वरना कहाँ रुकते कहाँ थमते, खुदा जाने कहाँ जाते। इलाही ताबाबर आस्ताने याद रहे, ये आसरा है गरीबों का बरकरार रहे। इलाही ताबाबर आस्ताने याद रहे, ये आसरा है गरीबों का बरकरार रहे। या रब करीम, या मौला करीम, हम सब कोशिशों काबिशों में लगे हुए हैं। खिदमत अक़दस में आजिज़ाना मोहब्बाना हाज़िर पेश करे मेरे मौला। हम सब की इन कोशिशों काबिशों को हाज़िर को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा। या रब करीम, दूर नज़दीक से आने वाले तमाम साथियों को मेरे मौला इस हाज़िरी का फैज़ अता फरमा। करीम इस हाज़िरी का फैज़ करीम इस हाज़िरी का फैज़ अता फरमा। करीम दूर से आने वाले नज़दीक से आने वाले जो भी अपने दिलों में मुरादें लेकर आए हैं मेरे मौला, सबकी दिली मुरादों को पूरा करो। करीम सबकी दिली मुरादों को पूरा करो। करीम सबकी दिली मुरादों को पूरा करो। करीम कुछ ऐसे भी होंगे जो आना चाहते होंगे, आज की महफिल में शामिल होना चाहते होंगे, मौला करीम को बेहतर जानने वाला है। उनके दिलों में भी जो उम्मीदें हैं, जो दुआएं हैं मेरे मौला, सब कबूल और मंजूर करीम। हम सब का खात्मा ईमान पर रब करीम, हम सबको शरीयत मुताहरा की पाबंदी नसीब फरमा। या रब करीम शरीयत मुताहरा से मोहब्बत नसीब फरमा। रब करीम शरीयत मुताहरा पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। या रब करीम हमारे बच्चों को शरीयत मुताहरा पर चलने की तौफीक अता फरमा। या रब करीम हमारे घरों में शरीयत मोहम्मदी का निफाज कर देना। या रब करीम हमारे घरों में शरीयत मोहम्मदी का निफाज कर देना। या रब करीम हमारी औलादों में कोई गुस्ताख पैदा न करना। या रब करीम हमें औलियाए किराम से मोहब्बत करने वाले दीन पर रखना। या रब करीम औलियाए किराम से मोहब्बत करने वाले दीन पर रखना। या रब करीम हुजूर दाता साहब का फैजान हम सबको अता करीम। हम चिश्तियों साबियों को मेरे मौला या रब करीम हुजूर दाता साहब का फैजान अता। हमने देखा है, तारीख इस पर गवाह है मेरे मौला, कि जो चिश्ती यहाँ आया है फैज देकर गया है मेरे मौला। हम भी उन्हीं चिश्तियों के गुलाम हैं मेरे मौला। हम सबको हुजूर दाता साहब को खुसूसी फैजान खुसूसी फैजान हमारे आका व मौला ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी तशरीफ लाए। दरियाए रावी को रावी इसलिए कहते हैं कि इसने रिवायत की है कि जब हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी दरियाए रावी से गुजरे तो रावी से सवाल किया कि तुझ पर से आज तक कितने मर्द गुजरे हैं। रावी ने कहा 2, एक उस्मान बिन अली हुजवेरी और दूसरे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। इसलिए इस दरिया को दरियाए रावी कहते हैं कि इसने 2 मर्दों की गवाही दी है, रिवायत दी है कि इस पर से 2 मर्द गुजरे हैं मेरे मौला। हुजूर बाबा फरीद गंज शक्र रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पर आए, कोनियों के बल चढ़ कर या रब करीम चिश्ती साहब हाथ फैलाए, सरों को झुकाए खड़े हैं तेरे महबूब बंदे के दर पर। हम सब को हुजूर दाता साहब का फैसला या रब करीम हमारे घरों के मसाइल को दूर कर। या रब करीम हमारे घरों में आसानियाँ पैदा फरमा। या रब करीम तमाम मसाइल को दूर फरमा, मुश्किलात को दूर फरमा। या रब करीम बे औलादों को औलाद अता कर। या रब करीम बेरोजगारों को रोजगार अता कर। या रब करीम बे औलादों को औलाद अता कर। या रब करीम जो बेटे चाहते हैं उनको बेटे अता कर, जो बेटियाँ चाहते हैं उनको बेटियाँ अता कर। या रब करीम हर दिल में कोई ना कोई बीमार है मेरे मौला, तमाम बीमारों को शिफा अता कर। या रब करीम तमाम बीमारों को शिफा अता कर। या रब करीम तमाम बीमारों को शिफा अता कर। वालिद गिरामी के लिए दुआ फरमाएं, अल्लाह करीम मेरे मुर्शिद करीम को लंबी जिंदगी सेहत वाली जिंदगी। या रब करीम हमारे ऐसे भी क़िबला अब्बदी हुजूर के पीर भाई हैं जो पिछले साल हयात थे, यहाँ मौजूद थे मेरे मौला, अब दुनिया फ़ानी से विसाल फरमा गए, खुश कर गए। या रब करीम उन तमाम की कब्रों को जन्नत का बाग बना। या रब करीम उनके दर्जात बुलंद फरमा। या रब करीम उनके दर्जात बुलंद फरमा। वालिदा मोहतरमा के लिए दुआ फरमाएं, अल्लाह करीम इस बीमारी की आज़माइश को दूर कर।
या रब्बी हुजूर दादा साहब की खिदमत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी की आजमाइश को दूर कर जितने ज़ायरीन यहाँ पर आए हैं, जितने मुतवस्सिलीन मेरे साथ सरकार अली मुकाम से मोहब्बत करने वाले, हुजूर बाबा साहब से मोहब्बत करने वाले, हुजूर दादा साहब से मोहब्बत करने वाले, दूर दूर से सफर करके हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए हैं। या अल्लाह सबकी झोलियों को आमीन, या अल्लाह सबकी झोलियों को या अल्लाह सबकी झोलियों को آمین इस्लाम का इल्म آمین नेक और सालिह हुक्मरान آمین या अल्लाह आलम इस्लाम को फतह और नुसरत नसीब इस्लाम के दुश्मनों को नेस्त और नाबूद कर इस्लाम का झंडा ऊंचा हमने जो भी दुआएं मांगी हमें मांगना नहीं आता मेरे मौला के देना मेरे मौला हमने जो मांगा वो भी अदा करते हैं तो ना मांग सके آمین آمین सबकी हाजिरी को आमीन बार बार हाजिर होने और फैज आमीन गंज बख्श फैज आलम مظہر نور خدا نام سارا پیر کامل کامل آدھا رہنما گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نام سارا پیر کامل کامل آدھا رہنما گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نام سارا پیر کامل کامل آدھا رہنما یہاں سے یہ وہ در ہے کہ کبھی کوئی خالی نہیں جاتا ایک صاحب آئے وہ پڑھتے رہے یہاں کراچی پڑھتے رہے پریشان تھے نعتیں پڑھتے رہے کام نہیں بن رہا ان کا مصیبت حل نہیں ہو رہی ہے ایک کوئی تیسری جنس کا بندہ آیا اس نے کوئی دعا کی اور اس کی دعا اسی دن قبول ہو گئی دوسرے دن نہیں آیا تو بڑے پریشان ہوئے کہ اس کو تو ایک ہی دن میں دے دیا مجھے آج 10 دن ہو گئے تو خواب میں اسے اشارہ ہوا کہ تم آتے ہو تو ہمیں اچھا آتے ہو تو ہمیں اچھا لگتا ہے دعا کرے ہم آئے ہیں تو سرکار کو اچھا لگتا ہے یا اللہ سرکار کو کرم کر دے میں نے حضرت کو سنایا تھا ایک واقعہ مجھے کہ میں نے تو دیکھا ہے کہ یہاں آؤ تو پھر خالی نہیں جاتا ہو نہیں سکتا یہ بس کوئی مصلحت ہو سکتی ہے کچھ مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے ہماری کمیاں گناہ ہو سکتے ہیں لیکن ادھر تو ایک سمندر ہے آپ دیکھیں کہ حضرت بابا فرید جیسے لوگ کونیوں کے بل اور گھٹنوں کے بل چل کے آتے ہیں کہ میں اس نور میں پیر کہاں رکھوں یہ ہر طرف ادھر نور ہی نور ہے میں پیر کہاں رکھوں تو کونیوں پہ اور گھٹنوں پہ چل کے آتے ہیں یا اللہ ہمیں بھی اسی طرح کا ادب سکھا ہمیں بھی بزرگان دین کا ادب سکھا ان کی محبتیں سکھا ان کی عظمتیں بیان کرنے کے طریقے سکھا یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا یا اللہ ہمیں اس راستے پہ چلا جس پہ تو بھی راضی تیرا محبوب بھی راضی تیرے محبوب کے یہ محبوبین بھی راضی یا اللہ ہمیں اس راستے پہ چلا شیطان کے اور نفس کے شر سے ہمیں محفوظ فرما یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو یا اللہ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما یا اللہ ہماری بیماریوں کو دور فرما ہمیں جو بیمار ہے ہمارے ذہنوں میں جو بیمار ہے گھروں میں اسپتالوں میں جو بیمار ہے سب کو شفا یا اللہ سب کو دور ایک دفعہ بسم اللہ آمین دعا فرما دیں آپ راجہ صاحب کے لیے نوکری لگی دادا صاحب یہ ہمارے بھائی ہیں راجہ صاحب آپ کو جانتے ہوں گے یہ ہمیں بہت خدمت کرتے ہیں اس خدمت کے وجہ سے بہت سے لوگ فیض پاتے ہیں آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس
کام کا اور مرتبہ عطا فرما۔ آمین۔ اللہ کے کام میں اور بلندیاں عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ ان کے گھروں میں برکت دے، خوشیاں عطا فرما، صحت عطا فرما، بچوں کو خوشیاں عطا فرما۔ یا اللہ دعا کرے ان کی محبتیں ہیں کہ ہمارے ساتھ ساتھ ہے، دعا کرے کہ یہ ہمارے ساتھ ہی رہے، آمین۔ کہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقیاں عطا فرما، اور آپ لوگوں کو سب کو دعوت ہے کہ پروگرام کے بعد دعا کے بعد لنگر کا انتظام کیا گیا ہے، لنگر کا انتظام کرنے والوں کے لیے بھی دعا۔ آمین۔ یا اللہ ان کی روزیوں میں برکت دے۔ یا اللہ سب کی روزی روزگار میں کاروبار۔ آمین۔ بچوں کے لیے بھی دعا فرمائیں، جو امتحانات میرے اسلام کے رشتوں کے لیے دعا ہے، ایک سال رشتے۔ آمین۔ یا اللہ سب دعاؤں کو قبول فرما۔ کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو بندہ کہہ سکتا ہے دوسرے سے کچھ نہیں بھی کہہ سکتا۔ یا اللہ ان سب کو تو جھولیاں بھر کے لوگ لے جاتے ہیں میرے مولا، ہم ہمیشہ جھولی بھر کے گئے ہیں میرے مولا، آج جھولی خالی نہ کرے۔ جو پریشانی دے چھوڑ کے آئے وہ جا کے نہ دیکھے، جو لے کے آئے وہ لے کے نہ جائے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی حق یا نبی اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ۔ السلام علیکم۔